بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. يكوا حرض دجنان غميم سدراسا قيعتا اور اس کا نام ہے بیر محسن یا بیر المحسنیہ. سن 1030 ہجری میں مکہ کے والی بنائے گئے تھے الشریف محسن بن حسن بن ابی النمی رحمت اللہ علیہ. بڑے نیک آدمی تھے. تو ان کے زمانے میں جب حجاج آ رہے تھے مکہ المکرمہ کو، تو اس علاقے میں کیونکہ پانی نہیں تھا، تو یہاں پہ کچھ حجاج کی پانی کی وجہ سے، پیاس کی وجہ سے اموات ہوئی تھی، کچھ حجاج مرے تھے. تو جب ان کو اس بات کی خبر پہنچی تو پھر وہ خود یہاں تشریف لائے اور مزدوروں کو ساتھ لے کے آئے اور ان سے کہا کہ یہاں پہ کنواں کھودنے کی کوشش کرو تاکہ حجاج کو دوبارہ ایسی کوئی ایسی کیجولٹی دوبارہ نہ ہو حجاج کے ساتھ. تو ملازمین نے کہا کہ یہاں تو پانی کے آثار نہیں ہیں. تو پھر وہ خود انہوں نے کدال پکڑی، تھوڑا دیر آگے پیچھے چلے اور پھر اس جگہ پہ انہوں نے کدال ماری اور کہا کہ یہاں کھدائی کرو. تو اللہ کا حکم، اللہ کی شان یہ ہے کہ وہاں جب کھدائی کی گئی تو پانی نکل آیا. تو اس وجہ سے پھر یہ بیر المحسنیہ بیر المحسنیہ کے نام سے یہ کنواں مشہور ہوا. تو حجاج یہاں رکا کرتے تھے، ماشاءاللہ طریق الانبیاء ہے. اور یہ کنواں تقریباً 440 سال پرانا کنواں ہے. تو اب تو شاید اس میں پانی نہیں ہے اور پرانا حرہ کے پتھروں سے یہ کنواں بنا ہوا ہے ماشاءاللہ.